ناظرین السلام علیکم. ڈاکٹر نصراللہ رانا ENT سرجن آپ کو کچھ ایسی چیز کے متعلق بتائے گا جس کا عام لوگوں کو ابھی پتہ نہیں ہے. نو اینڈ ہاؤ دیٹ از سم تھنگ لائک ٹنائٹس. TINITUS کانوں میں شور. یہ پچھلے 10 سال میں نے بہت دیکھا ہے کہ میرے پاس مریض بڑھ گئے ہیں. پہلے بڑے کام آتے تھے، پہلے آتے تھے جی کان وگ جائے جی، دوسرا کہتا جی کنوں سنتا نہیں یا کانچ درد ہے. اب کان میں جو شور آنے کے مسائل ہیں یہ میں نے بڑے دیکھے. ایکچولی انڈسٹریلائزیشن، شور شرابہ، ہر وقت ٹی وی موبائل کا ایبیوز، اتنے وہ ادھر لگے ہوتے ہیں، 2-3 تاریں لگی ہوتی ہیں جیسے بجلی گھر نہیں ہوتے. میں نے تو اتنا شور شرابہ بڑا کم دیکھا کیونکہ میں نے زندگی گزاری ہے. لوگ کمفرٹیبل تھے. جو ٹیلی فون کو تار لگی ہوئی تھی، ٹیلی فون قیدی تھا، بندہ آزاد تھا. اب تو وہ ہر وقت وداؤٹ اینی تھنگ وہ شور شرابہ جب کان میں جاتا ہے تو اسے پھر کان میں ایک مستقل ٹون شروع ہو جاتی ہے. اسپیشلی رات کو جب مریض سوتا ہے، دنیا سکون میں آ جاتی ہے، ٹی وی بند ہو جاتا ہے. وہ بندہ جو مریض ہے جس کے کان میں ٹنائٹس کا یہ مرض ہو رہا ہے وہ بے سکون ہو جاتا ہے. اٹھ کے بیٹھ جاتا ہے، اس کا شور کی انٹینسٹی بڑھ جاتی ہے. میں آیا پریکٹیکل میں، میرے پاس جنگ سے بھی مریض آیا کل، میاں والی سے بھی تھا، لیجر سے بھی تھا، اور آگے چلے جائیں تو ایون سکھر سے، بدین سے بھی 2 مریض آئے ہوئے تھے. وہ یہی کہہ رہے تھے کہ ڈاکٹر صاحب مجھے پتہ نہیں سمجھ نہیں لگتی. وہ اسی بڑے بڑے سیانے کو بھی کہیں، بڑیاں پھوکاں بھی مروائیاں، بڑا کوئی دارو بھی پائے میں آپ ہی، لیکن کوئی فرق نہیں پڑ رہا کیونکہ ان کو پتہ نہیں ٹنائٹس ہوتا کیا. یہ رنگنگ آف دا ساؤنڈ ان دا ایئر، ان آرگنائزڈ ساؤنڈ، ٹی ٹان ٹان جیسے بنڈا بولتا ہے، اس سے مریض کی راتوں کی نیند، دن کا چین ہو جاتا ہے. یقین کریں مریض رونے کے قریب ہوتے ہیں. مجھے خود بڑا محسوس ہوتا ہے. تو یہ شور شرابہ، یہ میرا جو جے روڈ پہ ہاسپٹل دیکھے رانا ENT سینٹر، جہاں پر لوگ بیچارے کہاں سے آتے ہیں، یہ کنیڈ کالج کے سامنے ہے. اب دیکھیے کتنی ٹریفک جا رہی ہے، کتنے موٹر سائیکل ہیں، طوفان ہے. موٹر سائیکل بمپ جیسے گاڑیوں کا تو بمپر ٹو بمپر ہوتا ہے، اب ایک موٹر سائیکل کا بمپر دوسرے موٹر سائیکل کے پیچھے والے بمپر کو ٹکرا رہا ہے. میں نے تو اتنا دیکھا نہیں موٹر سائیکل. میں جاپان میں گیا ہوں، میں اب دیکھیں ٹوکیو میں کھڑا ہوں، ہلٹن ہوٹل، وہاں ہماری ENT کی تھی. وہاں بھی کان کی ڈیفنس کے اوپر تھا، لیکن ٹنائٹس وہاں کم ہے. وہاں موٹر سائیکل ہے ہی کوئی نہیں. میں نے جو ٹوکیو میں 7 دن میں رہا ہوں، جاپان کا وہ دارالخلافہ ہے، موسٹ ایڈوانس سٹی. اتنا کوئی اونچی آواز نہیں بولتا، کوئی کرائم نہیں ہے، پرسکون ہے، ہر بندہ بزی اپنے اپنے کاموں میں لگا ہوا ہے. لیکن یہ ٹنائٹس کے اوپر وہاں بھی ایک لیکچر تھا. ہمارے یہ ENT کے جو ڈاکٹر وہاں پر میرے ساتھ کھڑے ہیں جاپان کے ٹوکیو میں، اور پھر انہوں نے بھی یہ بات کی کہ بھئی اس کی ابھی پراپر ٹریٹمنٹ کوئی نہیں ہے، کوئی دوائی ایسی نہیں جو اس کو ختم کر سکے، کوئی سرجری ایسی نہیں جو اس کو ٹھیک کر سکے. اب رہ گیا وہاں سے جاپان ٹوکیو سے دین آئی وینٹ ٹو نیو یارک. مجھے پتہ چلا کہ وہاں پر کچھ ٹنائٹس کلینک بنے ہیں. وہ ہماری ENT کی ورلڈ ENT کانفرنس بھی تھی. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہماری ورلڈ ENT کی جو پریزیڈنٹ ہے پروفیسر جینیفر میرے ساتھ کھڑی ہیں، ساتھ انڈیا کے ڈیلیگیٹ کھڑے ہیں. وہ کانفرنس بتا کے پھر میں نے 3 دن ان کلینکس کا وزٹ کیا، دیکھا، آبزرو کیا. یہ نیو یارک میں ہے ٹنائٹس کلینک. ٹنائٹس کے ساتھ بیلنس بھی ہے، ٹنائٹس اینڈ بیلنس کی، جو جس کے کان میں شور شرابہ شروع ہوتا ہے اس کا بیلنس بھی خراب ہو جاتا ہے، بیلنس آؤٹ ہو جاتا ہے. وہ بیڈ سے اٹھ کے واش روم میں جانا چاہتا ہے تو چکر آ جاتے ہیں. بعض اوقات بیڈ پہ لیٹا ہے تو لیٹے ہوئے دنیا اس کو گھومتی محسوس ہوتی ہے. اب وہاں پر انہوں نے بتایا کہ ہم نے ایک ماسکنگ ڈیوائس دیتے ہیں پیشنٹ کو. یہ 4 سال پہلے کی بات ہے. وہ ہم لگا دیتے ہیں کافی مریضوں کو، 100 میں سے 60-70% لوگوں کو، 100% نہیں ہے. پھر اسٹل دیر آر سم پیشنٹ لیو اٹ ٹو مرسی آف اللہ، اللہ کے چھوڑ. وہ جو ماسکنگ ڈیوائس ہے وہ اس طرح کی ایک چیز ہے، یہ کان میں لگا دیتے ہیں. یہ نظر نہیں آتی، یہ ہیئرنگ ایڈ ٹائپ چھوٹی سی ہوتی ہے، اس کو لگا دیتے ہیں. مریض کی پرابلم جو ہے کافی حد تک ڈیتھ ہو جاتی ہے.
جو شور شرابے والا پیشنٹ ہوتا ہے ٹینائٹس کا، اس کا سننا بھی کم ہو جاتا ہے۔ یہ جو ماسکنگ ڈیوائس ہے اس میں ایسا سارا سسٹم ہوتا ہے جس سے مریض کی سننے کی صلاحیت بھی بہتر ہو جاتی ہے، شور بھی کافی حد تک بہتر ہو جاتا ہے، وہ ایک زندگی گزارنے کے قابل ہو جاتا ہے۔ ادروائز ٹینائٹس والے پیشنٹ جو ہیں دے بیکم میڈ، وہ نفسیاتی مریض ہو جاتے ہیں، لوگوں سے لڑتے جھگڑتے ہیں، اپنے ماتحتوں سے، میاں بیوی سے لڑتا ہے، بیوی میاں سے لڑتی ہے۔ تو اس لیے میں یہ کہوں گا کہ یہ ہماری پھر نیکسٹ کانفرنس جو تھی جس واز ان ایجپٹ کائرو میں پھر وہاں گیا کیونکہ آئی واز ریپرزینٹنگ دا سارک کی جو ایگزیکٹو باڈی کا بھی میں پریزیڈنٹ رہا ہوں۔ مجھے بتانا پڑتا ہے کہ بھئی پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش میں کیا مریضوں کی کنڈیشنز ہیں۔ مجھے ایمپل موقع ملا اللہ کی مہربانی سے۔ آئی وینٹ ٹو ڈھاکہ، آئی وینٹ ٹو کھٹمنڈو نیپال، آئی وینٹ ٹو کولمبو سری لنکا، آئی وینٹ ٹو نیو دہلی، کہ بھئی وہاں پر بیماری کا پیٹرن کیا ہے۔ تو اس لیے انہوں نے پھر سب نے سوچ کہا کہ ابھی تو نہیں، لیکن یہ چیز جو میں نے دیکھی اور سنی تھی، یہ پھر آگے پاکستان میں نے کافی لوگوں کو لگایا ہے یہ ماسکنگ ڈیوائس۔ ان میں 60-70% پیشنٹ کو فائدہ ہو۔ میرا جو یہی لاہور میں یہ روڈ پہ جو اپنا ہاسپٹل ہے، اس میں لوگ آتے ہیں، ہم لوگ چیک کرتے ہیں، آگے کچھ مریضوں کو فائدہ ہوتا ہے، ہر مریض کو تو 100% پاسبل ہی نہیں ہے، بٹ ناؤ دیر از اے رے آف ہوپ، ایک امید کی کرن ہے کہ ماسکنگ ڈیوائس اچھا کام کر رہا ہے۔ 10 میں سے 6 مریض 7 مریض مستفید ہوتے ہیں۔ اس کے بعد جو فائنل ہماری اس کے اوپر ٹاک ہوئی ہے وہ ملیشیا میں تھی، کانوں پہ تھی، ہیئرنگ کے اوپر، اس کے ساتھ ہی انہوں نے ٹینائٹس کا بھی ذکر کیا۔ مجھے انہوں نے وہاں پر ہیئرنگ فار آل پروگرام کا انچارج بھی بنایا فار پاکستان۔ آئی ڈیڈ لاٹ آف ورک ان پاکستان آن دیٹ۔ تو اس میں یہی ہے کہنے کا کہ ٹینائٹس کے لیے ہم اپنا وقت نہ ضائع کریں، اگر ماسکنگ ڈیوائس لگتی ہے تو لگوا لینی چاہیے۔ تھینک یو ویری مچ۔